تھی اور اللہ سے راضی بھی، وہ تمام کام کرتی نظر آتی. ہجرت ہو رہی ہے، یہ اس میں بھی نظر آتی. ہجرت ہو رہی ہے، اسماء رضی اللہ عنہ، اسماء بنت ابی بکر رضی اللہ عنہ، یہ ہجرت کرتی ہے. ہجرت کرنے کے بعد جاتی ہے اور ان کو اولاد پیدا ہوتی ہے جس کا نام عبداللہ رکھا جاتا ہے. ان کے شوہر کا نام زبیر ہے، عبداللہ بن زبیر رضی اللہ عنہ. یہ پہلے بچے تھے جو ہجرت کے بعد پیدا ہوئے، اور یہ فخر سے کہا کرتے تھے میں نے اپنے ماں کے پیٹ میں ہجرت کی ہے. یہ ماں کے کوکھ میں تھے، ہجرت کر کے ان کی والدہ گئی، مدینہ پہنچتے ان کی ولادت ہوتی ہے، پیدا ہو جاتے ہیں. تو یہ کہا کرتے تھے فخر سے کہ میں نے تو اپنے ماں کے پیٹ میں ہجرت کی. تو ہجرت کر رہے تو وہاں بھی عورتیں نظر آ رہی ہیں، وہاں بھی پیچھے نظر نہیں آ رہی. کہیں ہجرت کر کے 14-14 سال تک عورتیں باہر رہی. حبشہ میں ہجرت کی 5ویں صدی 9ویں میں، تو 7ویں صدی ہجری مدینہ کے اندر واپس آئی، 14 سال ہجرت میں رہی. تو ہجرت میں بھی نظر آتی ہے، تجارت میں بھی نظر آتی ہے، خرچ کرنے میں بھی نظر آتی ہے.